عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي باصحابه اذ خلان عليه فوضعوا على يساره فلما راى ذلك القوم القول عليهم فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته قال ما حملكم على القائكم نعالكم قالوا رايناك القيت عليك فالقينا نعالنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان جبريل عليه السلام اتاني فاخبرني ان فيهما قدرا وقال اذا جاء احدكم الى المسجد فلينظر فان راى في نعليه قدرا او وزن فليمسح وليصلي فيهما رواه ابو داود في كتاب الصلاه اس روایت کو بھی امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ کتاب الصلاه کے اندر لائے معاملہ کیا ہوا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے اپنے صحابہ کو اور آپ بھی جوتے پہنے ہوئے تھے آپ کے صحابہ بھی جوتے پہنے ہوئے تھے دیکھیں پہلا مسئلہ معلوم ہو کہ اگر آدمی جوتا چپل پہن کے نماز پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے شرط ہے کہ اس کے جوتے میں گندگی نہ لگی ہو اور بہت سارے لوگ حدیث کی عظمت کا آتا پتا نہیں کیا بولتے ہیں ارے جنازہ کی نماز پڑھا رہے ہو پڑھ رہے ہو جوتا پہن کے کیسے نماز ہوگی کیا ہے حدیث کی عظمت انہیں نہیں معلوم ہے آپ نے آپ جوتا پہن کے نماز پڑھا رہے تھے صحابہ بھی پڑھ رہے تھے نماز ہی کی حالت میں آپ نے اپنے جوتوں کو نکال کر بائیں سائیڈ میں رکھ دیا بائیں طرف رکھ دیا جب آپ کے صحابہ نے دیکھا اللہ اکبر صحابہ تھے نا انہوں نے بھی اپنے جوتوں کو نکال کر بائیں سائیڈ رکھ دیا آپ نے جب سلام پھیرا نماز سے فارغ ہوئے تو آپ نے کہا حملکم علی القائکم نعالکم صحابہ تمہیں کس چیز نے آمادہ کیا کہ تم اپنے جوتے نکالو تو جواب کیا دے رہے آپ اس طرح سے لکھنے کے قابل ہیں قالوا رأينا القيتن عليك فالقينا نعالنا اے ہمارے حبیب ہم کچھ نہیں جانتے کیوں کیسا ہم نے آپ کو جوتا اتارتے ہوئے دیکھا اس لیے ہم نے بھی اپنے جوتے اتار دیے اللہ اکبر یہ سمجھنا ہوتا نا دیکھ رہے ہیں حدیث کی عظمت تو صحابہ سمجھتے تھے آپ نے کہا دیکھو ایسی بات تھی کہ میرے جوتے میں گندگی لگی ہوئی تھی ان جبریل علیہ السلام اتانی فاخبرنی جبریل علیہ السلام آئے اور مجھے بتلائے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے جوتے میں گندگی لگی ہوئی ایک مسئلہ اور معلوم ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو لوگ کہتے ہیں عالم الغیب تھے کہاں آپ عالم الغیب تھے اگر آپ عالم الغیب ہوتے تو گندگی لگی ہوئی جوتے میں نماز پڑھاتے پھر جبریل علیہ السلام کو آنے کی کیا ضرورت تھی آنے کی پتا چلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا ہی جانتی جتنا اللہ رب العالمین آپ کو بذریعے وہی بتلا دے اتنا ہی جانتے آپ نے ایک اصول بتلایا کہا دیکھو جب تم میں سے کوئی شخص مسجد میں آئے نماز پڑھنے کے لیے تو کیا کرے اپنے جوتے چپل کو دیکھ لے اگر اس میں گندگی لگی ہو تو کیا کرے دھل لے سب کوئی ہر کوئی جانتا ہے کہ دھلنے سے پاک ہو جاتا ہے فلیم سا اس کو رگڑ لے رگڑنے سے بھی پاک ہوتا ہے ولیصلی فیہما اور اس میں نماز پڑھ لے دیکھیے تو اس حدیث سے پتا چلا کہ صحابہ کرام حدیث کی عظمت کو سمجھتے تھے